रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख आपके साथ साथ। तो जनाब क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप लोग? तबीयत मिजाज सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक और उम्मीद करता हूँ जनाब के सब देखने वाले सुनने वाले बिल्कुल ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। तो जनाब आपका हमारा साथ रहेगा रात 11 बजे तक। जल्दी से प्रोग्राम का आगाज़ इस खैर दुआ के साथ करते हैं कि जनाब जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपना अपना चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। तो जनाब बातों का सिलसिला आपके साथ बिल्कुल शुरू होगा और 0315000824 0315000824 पर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। इसके साथ साथ अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 8881 पर 8881 पर। तो जनाब आज के प्रोग्राम में क्या होने वाली है बात, उस पर भी हम करेंगे आपके साथ गुफ्तगू। और सबसे पहले आज आपको बताते चलें कि आज जो हमारा मौजू है गुफ्तगू है वो होगा बेहतर से बेहतरीन की तरफ का सफ़र जारी रखें। आप जिस मकाम मंजिल मर्तबे पर भी हैं, परवरदिगार आपके इस मकाम मंजिल मर्तबे में और बरकत दे, आप और अपनी तरक्की का, खुशहाली का सफ़र जो है उसको बेहतर से लेकर बेहतरीन की तरफ लेके आगे बढ़ते रहें। आज थोड़ी सी कोशिश करेंगे ज़रा बात थोड़ा सा मोटिवेट किया जाए, ताकि आने वाले दिनों में जब हमारा दोबारा ना आपके साथ नशिस्त हो, एक अच्छे मौजू के साथ, एक नई स्प्रेड और एक नए ताकत, एक जोश वलवले के साथ आप लोगों के साथ बैठ के गुफ्तगू की जाए। तो मकसद ज़िंदगी का हदफ क्या है, सब अपनी ज़िंदगी के हदफ को पहले तो जानें पहचानें। नहीं मालूम तो अपने आप से बात करें, अपने ज़मीर से इसको झंझोड़ें और देखें समझें कि क्या ऐसी बात है जो आप करना चाहते हैं, कोई बात कहना चाहते हैं, समझें पहले कोई गलती है, कोताही है, उसको एक्सेप्ट भी करें और उसकी इस्लाह की कोशिश भी ज़रूर करें। अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो देखें पहले से ज़्यादा मेहनत करना होगी। ये बहुत दफ़ा मैं बात कह चुका हूँ। अब अमल करने का वक्त है, अब हमें अमल की तरफ आना चाहिए। हम आप शायद वन साइडेड ना चलें, बल्कि हम दो तरफा चीज़ों को देखने की आदत डालें। मैं बिल्कुल सही हूँ, ये बात का मुझे अंदाज़ा है, लेकिन मैं हमेशा आपको गलत समझता रहूँगा और अपने आप को हमेशा अच्छा समझता रहूँगा। तो ये चीज़ें अपने अंदर से दुरुस्त करने की कोशिश करें। आप दोनों तरफ की बात, अपना मौक़िफ़ भी रखने की सामने कोशिश करें, सामने वाले की बात सुनने का भी हौसला पैदा करें। कोशिश करते रहें, सीखते रहें, समझते रहें और हर काम को ना करें। काम जो आपको सुनाता है आप करें ज़रूर, लेकिन आप हर काम ना करें। अपनी वैल्यूज़ को भी आप खुद से भी डिफ़ाइन करें। बहुत ज़्यादा मेहनत करें, जितनी ज़्यादा इस वक्त एनर्जी है सबको यूटिलाइज़ करें और बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज़ करें। सेहत का ख्याल अपनी भी रखें, वर्जिश आप करें, हेल्दी लाइफ को आप एंजॉय करें। आप अपने लिए एक कैलकुलेटेड ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश तो एक दफ़ा करके देखें। आपको मालूम है, ये तो देखें ना परवरदिगार की तरफ से कितना खूबसूरत निज़ाम है कि सुबह का वक्त अव्वल नमाज से शुरू होता है, दिन का आगाज़, और आप चहलकदमी करते हैं, सेहतमंद ज़िंदगी गुजारते हैं, नाश्ता करते हैं, चहलकदमी करते करते घर आते हैं और फिर अपना आप दफ्तर और कारोबारी सरगर्मियों में मशरूफ़ रहते हैं। दोपहर में एक वक्फ़ा जिसमें आप आराम भी करते हैं, कुछ कैलुला भी करते हैं, अल्लाह की इबादत भी करते हैं, खाना भी नोश फरमाते हैं। इसी तरह से जब ये सिलसिला थोड़ा सा और आगे बढ़ता है तो शाम का वक्त आता है, थोड़ा सा अपने आप को और सुस्ता लेते हैं, थोड़ी सी चाय, बिस्किट्स, समोसे वगैरह से थोड़ा सा और तवज्जो अपनी करते हैं, थोड़ी सी और एनर्जी बढ़ते हैं, फ्यूल डालते हैं और थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो मगरिब का वक्त होता है, असर की नमाज़ के बाद से लेकर मगरिब के दरमियान का जो वक्त होता है, इसमें उस एनर्जी को यूटिलाइज़ करते हैं। तो इसके साथ साथ यही सिलसिला रात को इशा तक और फिर आगे फिर दोबारा से घर के मामलात, दीगर कारोबारी मामलात या दीगर मिलना मिलाना, आना जाना, करना करवाना, दुनियादारी, दीनदारी, सभी इस 24 घंटे की आपकी कोशिश हमारी होती है कि हम उसको बेहतर से बेहतरीन की तरफ करते रहें। ये एक रूटीन है नॉर्मली, जिसको मैंने सीधा सीधा बयान किया। बहुत सारे लोग कई सारी चीज़ों में, परेशानियों में, उलझनों में उलझे होते हैं, ना उनको फिर बाज़-औक़ात दिन का फ़िक्र रहती है, ना रात की। किसी के ज़हन में कोई मकसद, कोई हदफ होता है जिसको उसने पा लेना होता है। उसको पाने के लिए वो कितनी मेहनत करता है, उसको कितना आगे जाना है, कितना पहले से ज़्यादा तेज़ दौड़ना है, उसके लिए वो और ज़्यादा मेहनत करता है। कुछ लोग होते हैं जो कि हमें तनकीद करते हैं या नज़र रखते हैं या हमारे ऊपर ख़ास नज़र करम भी करते हैं कि जी इसको सपोर्ट करना है या इसको आगे नहीं बढ़ने देना, या बहुत
मुस्बित तरीके से भी आपको कहीं करेज मिलता है, कहीं बहुत नेगेटिव तरीके से भी आपको ऊपर क्रिटिसाइज़ किया था, आपके छोटी छोटी हरकत को भी जो है वो बहुत ज़्यादा महसूस किया जाता है। वो कहते हैं राई का पहाड़ बना देना, इस तरह से भी हम अपनी ज़िंदगियों में देखते हैं। तो खैर एनीवे, आज के प्रोग्राम में आप लोगों से यही बात होती रहेगी कि जी अपनी ज़िंदगी के सफ़र को हसीन बनाएं और ज़िंदगी में तरक्की करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो पहले से ज़्यादा मेहनत करते रहें और यूं ही ज़िंदगी के सफ़र को आगे लेकर चलते रहें। तो इसी वजह से आप लोगों के साथ आज प्रोग्राम में भी गुफ्तगू रहेगी और इस वक्त हमारा आपका साथ रात 11 बजे तक बिल्कुल रहेगा। 0315000824 इस पर आप लोग हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। और सबसे अहम बात यह कि आप 8881 पे मैसेज भी कर सकते हैं। तो 8881 पे मैसेज करने के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 8881 पर। तो जनाब कल के प्रोग्राम में नज़र नूर का मैसेज दिया कि जी हमारा फ़ोन नहीं उठा रहे आप। तो जनाब आपके सामने कल तो बहुत सारे लोगों ने शिकवा किया कि जी कल तो मसरूफियत इतनी है कि आप तो राब्ते में नहीं आ रहे। तो जनाब कल का प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा, बहुत सारा मुझे फीडबैक मिला और अच्छा लगा। एक साहब ने मुझे लाइक भी किया और पसंद किया, फिर उसने कुछ एक और चीज़ों की तरफ भी तवज्जो दिलाई, बहुत अच्छा लगता है। और एक सबसे अहम बात जो कल हम ग़िज़ा के हवाले से करें तो उसमें एक साहब ने कहा, गालिबन शायद मोहम्मद ख़ान साहब ने, कि ये बुफे सिस्टम आने से हम बहुत ज़्यादा पैसे देके अब बहुत सारी चीज़ों को एक साथ देखते हैं, तो शायद कभी कुछ लोगों की या तो नज़र बढ़ जाती है, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आज लालच कर लो, आज तमा कर लो, आज इतना पैसा भरा है तो आज इसको वसूल भी करके जाना है। और इसके अलावा भी हम महंगे रेस्टोरेंट्स की बात करें या दीगर वो जगहें जहाँ पे बुफे सिस्टम में खाना सर्व किया जाता है, जैसे भी रमज़ान का सीज़न आएगा तो रमज़ान में जो है हमें ये चीज़ देखने को मिलती है कि जी अफ्तार हमारे साथ कर लें, सहर आप हमारे साथ कर लें, डिनर एंजॉय कर लें। तो जो सहरी के बाद अफ्तार का शाम में सिलसिला होता है तो वो फिर आगे ऑनवर्ड आपका खाने तक का सिलसिले में भी आपको कुछ जगहों पे बुफे जो है वो एक पूरा लॉन्ग आपको मिल रहा होता है एक्सपेल, तो आप उसमें अपनी मर्ज़ी से खा पी भी सकते हैं। लेकिन बात तो वही थी कि जी आप प्लेट को भरें मत, आप अपना पेट भरें और पेट भरने के लिए जिस मिकदार में आपको खाने की ज़रूरत है उतना ही खाना लें, ना कि उसको ज़ाया करें। तो कल बड़ी अच्छी गुफ्तगू का सिलसिला रहा, बहुत सारे लोगों ने अपना पॉजिटिव फीडबैक दिया। कुछ एक साहब आए, उन्होंने अपनी चंद एक चीज़ों की तरफ तवज्जो भी किया। कल आरिफ साहब ने स्पेशली सेकंड टाइम दोबारा कॉल की, बहुत अच्छा लगा और उन्होंने अपनी बात की तकरार को दोबारा दोहराया। बहुत अच्छा लगा कि जी आज भी लोग हैं जो कि इस चीज़ को चाहते हैं कि जिस मौजू पे बात की जाए, तो हमें भी चीज़ों को देखना चाहिए, समझना चाहिए कि हाँ भी हम किस तरह में चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, किस तरह से हम छोटी सी इस्लाह के ज़रिए अपनी चीज़ों को आगे लेके बढ़ सकते हैं। तो जनाब प्रोग्राम में शुरू करने लगे हैं कॉल का सिलसिला और पहली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं जी कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सा बात कर रहे हैं जनाब? सर इमदाद अली बात कर रहा हूँ। इमदाद साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज आपने बहुत अच्छा किया कि शुरू में ही कॉल कर ली जनाब। हाँ, रात को बहुत कोशिश की थी तो वो कॉल नहीं लगी। अच्छा जी, अभी तो जल्दी लगे। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। और जनाब क्या कहेंगे आज के मौजू के हवाले से, ज़िंदगी के सफ़र को किस तरह से गुजार रहे हैं और बेहतर से बेहतरीन करने के लिए क्या इक़दाम लिए अभी तक? सर बस इंसान को अच्छे अखलाक होना चाहिए, बहुत खूब। इंसान को जो अच्छा होना चाहिए, इंसान को ज़िंदगी में रहने के लिए इंसान को अपनी प्लानिंग करना चाहिए और जो इंसान की ज़िंदगी है उसको अच्छी तरीके से इस सफ़र को गुजारने के लिए अच्छी बात है। बिल्कुल। हेलो जी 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 सर बोले, मुझे आवाज़ आ रही है आपकी, बात करें। हाँ हाँ सर, ये आपकी जो नसीहत है कभी आवाज़ आ रहा है कभी नहीं आता है। अच्छा हाँ नशा अभी मैंने सुना तो आवाज़ गुम हो गया, अभी आ गया आवाज़। अच्छा शायद हो सकता है हवा का कोई रुख ऐसा हो जिससे आप तक ना पहुंच पा रही हो, और कभी कहीं आपको प्रॉब्लम भी आए तो इस वक्त आप हमारा फेसबुक के लाइव पर भी आप हमारे तमाम तर प्रोग्राम्स 18 घंटे की तकरीबन सारी नशियात हमारी अब जो है फेसबुक पर लाइव मौजूद होती है, आप वहाँ पर भी हमें देख सकते हैं। और इस वक्त भी हम इस वक्त अपने फेसबुक पेज से लाइव हैं आपके साथ। हाँ सर, हम ऐसी इलाके में जहाँ पे फेसबुक या इंटरनेट की जो सहूलत जो बहुत कम है, अगर आती है तो वो जगह पे आती है और सिग्नल का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। यहाँ फेसबुक या व्हाट्सएप या ऐसी जो इंटरनेट की जो सर्विस है वो नहीं चल रही है। अच्छा अच्छा अच्छा, चलें जी, काम वाला से दरख्वास्त करेंगे कि जिस एरिया से आप मुखातिब हैं वहाँ पर ज़रूर इंटरनेट के जो मसाइल हैं उसको देखा जाए ताकि हर खास सर ये बहुत
جی جی سر، بہت قدر سے آپ کے جو 3 رات کا جو پروگرام ہوتا ہے اس کا بہت انتظار ہوتا ہے ہم کو. چلیں جی، بہت بہت ہم شکریہ بہت آپ آپ کا کا جناب. انتظار کرتے ہیں پروگرام کے لیے. تو بس آپ کے پروگرام سنتے ہیں، بہت اچھی باتیں آپ کرتے ہیں. ہم بالکل یہ اچھی باتیں سنتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آتا ہے. بہت اور شکریہ. آپ جو بھی طاقت سے رکھتے ہو بہت اچھے طاقت سے رکھتے ہو. رات کو بھی آپ نے جو طاقت سے رکھا تو ٹھیک ہے. ہلو. جی جی جی، آپ بات ہاں، کریں. رات والا طاقت میں آپ نے جو رکھا تھا وہ بہت خطا ہو ہے. اچھا جی، بہت حالانکہ شکریہ. ایسا ہونا ہی چاہیے تو انسان کسی سے کچھ حاصل کر سکے. بالکل ایسے ہی ہے، اور یہ تھوڑا تھوڑا بچائیں گے تو دوسروں کے بھی کام آ سکتا ہے. جی جی ہاں صحیح ہے. بالکل. کیونکہ مولانا علی علیہ السلام کا قول بھی ہے نا کہ جی رزق کو جو اسلام پر کیونکہ رزق جو انسان کو بہت مشکل سے ملتا ہے. یعنی رزق جو ہے وہ ان کو جو ہے ایسے جو ہے دانا بھی نہیں دیتا، اس کو اٹھا کے کسی اور جگہ تاکہ اس کی پرندے یا کوئی جو ہے مکوڑی وغیرہ یا جو ہے نا وہ جی جی کوئی جانور کھا لیں تو صحیح. اسی کا بہت ثواب ہوتا. بالکل بالکل، اور اس کی قدر بھی ہاں کریں. اور ہم بعض اوقات اللہ معاف کرے چھوٹے چھوٹے زراعت گر جاتے ہیں کھانا کھاتے ہوئے دسترخوان پہ یا دسترخوان سے باہر بھی، تو کوشش کریں کہ اس کو صاف کر کے ہم کھا سکتے ہیں تو آپ ضرور کھائیں. لیکن اگر نہیں بھی کھانے کے ہاں قابل تو کبھی ایٹ لیسٹ اس کو ایسی جگہ پہ سر رکھیں جہاں خدشات الارض اس کو کھا سکیں. ہاں سر، کبھی کبھی ہم کسی جگہ پہ دیکھتے ہیں نا تو شادی وغیرہ ہوتی ہے یا ایسا جی جی پروگرام ہوتا ہے جی یا میلاد کا ہوتا ہے یا کسی جگہ پہ نظر نیاز ہوتا ہے، جی وہاں جی پہ بہت لوگ جو ہے تماشے بن کے اسی کو کھانے کو پھینک دیتے ہیں بالکل. یا کچھ کھاتے ہیں کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کی بے حرمتی ہوتی ہے. ایسی جو رزق کی بے حرمتی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسی سے جو برکت ہے وہ ختم کر وہ دیتا ہے. ختم ہو گیا. یہ بات تو درست ہے آپ کی. آپ کا بہت بہت شکریہ امداد صاحب کال کرنے کا. اگلے ہفتے جی بھی جی ضرور آپ سے جی جی ملاقات ٹھیک ہے رہے گی، پیر منگل اور بدھ رات 10 سے لے کے 11 انشاءاللہ تک. بالکل ملاقات ہوگی. انشاءاللہ. بہت شکریہ جناب، ٹھیک تھینک یو ٹھیک سو مچ. خدا اللہ حافظ. حافظ، ایمان ٹھیک اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ امداد صاحب، اور باتیں اور کل والے موضوع کیونکہ کافی طویل تھا اور کوشش پوری تھی کہ جس کو کلیل سے وقت مکمل کیا جائے، لیکن کچھ اثرات و ثمرات آج بھی آپ اس کو سننے کو انشاءاللہ ملیں گے. جی کال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمد للہ، اللہ کا شکر ہے. اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ. جی ماشاء اللہ، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. اور کل کے ٹاپک کی وجہ سے میں جو ہے نا بہت باتیں کرنا چاہ رہا تھا مگر جو ہے نصیب میں کال نہ تھی اور آپ سے اچھا. ملاقات کرنے کا جو ہے نا ہمیں ٹائم نہیں ملا. پروگرام تو میں ماشاء اللہ پورا سنا تھا مگر لگا ہی ہو جاتا. تو آپ کو میری بات کلیئر آ رہی ہے نا؟ بالکل بہترین آواز آ رہی ہے، اور میں خود سرپرائز ہوا کہ آج آپ کی آواز کتنی اچھی آ رہی ہے. کیا کیا آپ نے؟ ہم نے لگایا ہو تو ہینڈ فری ہوں مگر ہینڈ فری کو اپنے آپ تھوڑا دور کیے اور تھوڑا اونچا بولتا ہوں. یہ بات ہوئی نا، تاکہ آپ دیکھیں سب لوگ آپ کو بآسانی سن سکیں گے. جناب یہ بہت اچھا کیا، تھینک یو. اب اسی وجہ سے اس طرح کی آواز آئے گی کہ تکلیف کی آواز بالکل زبردست آ رہی ہے. پھر بالکل. دیکھنا آج ضرور ابو بکر بھائی آئیں گے اور بتائیں گے یہ آواز کا. محمد خان صاحب بھی کہیں گے بیٹا شاباش تم نے اچھا کام کیا. لیکن اگر وہ ہمیں بلا بھی کہیں کوئی بات تھوڑی ہماری نہیں فیملی میں سے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور یہ اعلیٰ ظرفی ہے آپ کی بھائی اور کہ آپ آپ سب کی بات کو سنتے ہیں، سمجھتے بھی ضرور ہیں. بہت خوب. تو آپ جو بات کر رہے تھے کہ ہم اپنی زندگی کو کیسے آگے بڑھائیں اور جی کس طرح بڑھا رہے ہیں، ہوں تو زندگی تو ایسے ہی چل جائے گی. ایک نہ ایک دن ہمیں مرنا بھی ہے. بے جب شک مر بے شک. جائیں گے تو پھر ہمیں جو ہے نا اللہ پاک سے جائیں گے کہ اللہ پاک ہم نے گناہ کیے، اب مجھے موقع دے دو کہ میں دوبارہ اس دنیا سے جاؤں پھر اپنے لیے کوئی آواز لے کے آؤں. اللہ پاک کہے گا میں نے تمہیں 60 سال 70 سال 20 سال 30 سال چلتے جتنی بھی عمر دی جی جی تم نے اس میں کیا کیا جو بھی میں تمہیں دوں. ابھی تو میں تمہیں عذاب تو مل جائے گا مگر تمہیں تو تمہارے بڑے بھی کہتے، تمہارے ماں باپ بھی کہتے، تمہیں تمہارے گھر والے بھی، تمہیں تو مسجد کے جماعتی بھی کہتے تھے کہ یہ کام نہیں کرو، اس سے تمہاری زندگی جو ہے نا آخرت میں تمہیں عذاب ملے گا. جب موقع ہوتا ہے ہمارے پاس، جیسے آج بھی الحمدللہ ہم حیات ہیں تو ہمارے پاس آج موقع ہے اچھا کام کرنے کا. ہم کل کو آگے جا کے خدا کی بارگاہ کے اندر اس چیز کا شکوہ کریں کہ جی مجھے وقت نہیں ملا، یہ میں خدا تیری بارگاہ میں پلٹ کے نہیں آیا. تو آج جب موقع ہے تو آج ہم رجوع کریں اور انشاءاللہ اس کا ثمر بھی پھر ہم خود ہی دیکھیں گے انشاءاللہ. لیکن کہتے ہیں نا کہ بڑے کہتے ہیں کہ سانس ہے تو چانس ہے، جب سانس نہیں ہے تو پھر چانس بھی کہاں سے. ہاں ہاں، جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے.
یہ بات بالکل ہے. تو ہم جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے, اور جب جیسی زندگی نبی نے گزاری اور جیسی زندگی جو ہے جس میں ہماری بہتری ہے, یہ تو آپ کو پڑے. جی جی جی, جب ہماری جیسی زندگی ہمارے بڑوں نے گزاری, جیسی بزرگوں نے گزاری, تو ہم اگر سنت کے مطابق ایک کام کرتے ہیں تو کتنے خوش ہوتے ہیں. اور ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں گے تو اللہ رب العزت جو فرشتے ہیں وہ جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے, اے نبی فلانے بندے نے فلانے کے بیٹے نے آپ ایک درود پڑھی ہے, سبحان اللہ, تو سبحان اللہ, درود پڑھی ہے, پھر اللہ کی طرف سے اس کے اوپر 10 رحمتیں اگر ایک رحمت اللہ کی کوئی ایک رحمت جو ہے نا ہمارے اوپر پہنچ جائے تو پھر اس کے لیے بھی خوش ہو جاتے ہیں. 10 رحمتیں بڑی بات ہے. بالکل بالکل. انشاءاللہ ایک ہفتوں کے اندر میں آپ کے لیے تمام لسنر کے لیے ایک دو باتیں رائف ہے میں آپ کے لیے انشاءاللہ ضرور لاؤں گا, ضرور انشاءاللہ. میں آپ سے یہ بات کہتا ہوں کہ ہمارے جو مسئلہ مجھے ابوبکر بھائی سے عمر خان صاحب سے جو ہے نا بہت یعنی بات کرنے کا شوق ہے. میں ان سے جو کہتا ہوں اگر سن رہے ہیں تو ان کو اپنا نمبر اونیئر آپ کی چاہ تو بتا دیتا ہوں, یا وہ اپنا نمبر اونیئر بتا دیں. اچھا اچھا, چلیں ٹھیک ہے جی, ہم ان سے کہتے ہیں کہ جی آپ سے ضرور رابطہ کریں, اور آپ فیس بک کے اوپر بھی ایک دوسرے کو کامنٹ کر کے رابطہ کر سکتے ہیں. اس وقت بھی ہم فیس بک پہ لائیو ہیں, facebook.com/ لائٹ نہیں ہمارے گھر پہ. نہیں, آپ کا جب بھی انٹرنیٹ اویلیبل ہو آپ بآسانی ہمارے کسی بھی پروگرام میں میسج کریں گے تو ادھر ابوبکر صاحب بھی آپ کو کنیکٹ کر لیں گے, اور آپس میں آپ ان باکس میں جا کے آپس میں ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں. ابھی جب لائٹ نہیں تو ایسا نہیں چلتا. اور میں آپ سے ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں اللہ کی قدرت میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ میرے ساتھ مختصراً بتائیے گا, مجھے اور بھی لوگوں کی کال لینی ہے نفیس بھائی. مختصر جی جی تھوڑا سا ایک بات یہ ہے کہ میں آج جو نا بائک پہ جا رہا تھا اپنے کزن کے ساتھ, تو ہمارے بیچ لگ گیا کتا. تو کتا لگا, میرے کو اتنا ہوش نہیں تھا کہ میں سموں پکڑوں گا فلنا چونگے. پارا نمبر 1 سورۃ بقرہ کے 3 صفحے میں ہے, تو میں یہ پڑھا ہوں. اتنی میرے پاس نہیں تھی, میں اپنا پاؤں پر لگا اور اچانک میرے دل میں یہ بات آئی, میں جیسے پڑھنا سم بکم اتنا پڑھا, میں جھوٹ نہیں بولوں گا کہ کتا اپنی منہ موڑ کے پیچھے چلا گیا واپسی. واہ جی واہ, سبحان اللہ. یہ قدرت ہے اور یہ کلام کی تاثیر ہے اس کی. جی, تو سم بکم نے سنا جو اگر ہمارے پر جو ہے کوئی ہمارے پیچھے لگا ہوا کتا, یہ اپنے یہ میرے اوپر دیکھو پہلے میں اس کو یقین کرتا تھا, پڑھتا بھی تھا, کتے میرے دور بھاگتے تھے. آج میرا اتنا ہوتا کہ کتے نے میرے پاؤں بھی پکڑ لیے تھے, میں چپل اس نے پکڑا, میں اپنا پاؤں اور اوپر کر دیا. پھر جب میرے ہوش آیا تو میں نے پڑھا سم بکم نے کمنا جو کتا وہاں سے ٹوٹ گیا. اور تمام سننے والوں کو میری طرف سے وعلیکم السلام. اور میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا جی جی کہ میں آپ کو کچھ تحفے تیار کرنا چاہتا ہوں. آپ کو اس تعلیمات مگر اور نہیں بڑھا سکتا ہے. انشاءاللہ 1-1.5 مہینے کے اندر آپ سے ضرور ملاقات ہوگی, اور آپ کے لیے میں انشاءاللہ کچھ میرے لیے آپ نے اگر تحائف دینے ہیں نا تو بھائی مجھے آپ درود شریف کا ایک تحفہ روزانہ بھیجا کریں, اور دعا کے ساتھ بھیجا کریں. میرے لیے یہی کافی ہے جو میرے آگے چل کے آخر میں بھی کام آئے. بہت شکریہ آپ کا نفیس بھائی. یہ تو ہمارے لیے فرض ہے. ہاں جی, بس آپ اپنے کسی دوسرے مومن بھائی کو بھی یاد رکھیں تو اسی طرح سے یاد رکھیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. تھینک یو سو مچ نفیس بھائی. انشاءاللہ آپ سے ضرور فیس بک کے ذریعے بات ہوتی رہے گی. اور اس وقت جناب فیس بک لائیو پر بھی آپ لوگوں کے ڈھیر سارے میسج آ چکے ہیں, اور محمد خان صاحب جو ہیں اس وقت ہمارے ساتھ ایکٹیو ہیں, اور دیگر وہ لوگ جو کہ اس وقت ساتھ ہیں ان میں علی امیر صاحب, ناصر خان صاحب, امشد خان, رشتے انوکھے, واجیبہ کیا بات ہے جی, عبد القیوم میمن صاحب, غلام نبی صاحب, عبداللہ سعید صدیقی صاحب, سر کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں الحمدللہ. مستجاب ہے ہمارے ساتھ اکبر خان صاحب, اور نیاز بن بی جے, اور حسن زئی صاحب, کامن علی گوپنگ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, اور میسیجز میں سب لوگوں کے پڑھ رہا ہوں, ساتھ ساتھ رپلائی بھی کر رہا ہوں. تھینک یو سو مچ اکبر خان صاحب, محمد خان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, عبداللہ سعید صدیقی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, اور اس کے ساتھ ساتھ تمام لوگوں کا ڈھیر سارا شکریہ جو کہ اس وقت پروگرام میں ساتھ ساتھ موجود ہیں. ایک کال لیتے ہیں پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اللہ کا شکر جی الحمدللہ. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ محمد آصف بات. محمد آصف جی, کراچی پترکار. جی جی آصف صاحب.
موضوع پہ پرواز کریں یہ زندگی ہمیں کس طرح گزارنی چاہیے جو زندگی ہمارے کو اللہ کے اسلام کے ثابت ہے نا اگر ٹھیک ہے تو ان شاء اللہ ہمارے لیے بہت آسان ہو جائے گی. بالکل. دوسرا ہماری زندگی کی کامیابی سب سے بڑی جو ہے نا وہ قرآن میں. تو اگر ہم قرآن کو پڑھنے اور سمجھیں تو ان شاء اللہ ہماری زندگی گزارنے میں بڑی مشکل ہے. صحیح. اور اس کے علاوہ کل کے موضوع میں میں نے چھوٹی سی بات کی تھی پھر اس کے بعد کال کرنے کے بعد ایک تو سر یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ بات کے ساتھ کال لگتی ہے تو بہت ساری باتیں دل میں ہوتی ہے پر وہ زبان میں نہیں آ پاتی ورنہ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ بولوں تو کیا بولوں کیا نہ بولوں. بھائی میں ویسا چلے جی کوئی بات. میں خود ہوسٹنگ کرتا ہوں. اچھا. سوشل میڈیا ایپ کے اوپر نا تو وہاں عادت ہو گئی ہے. ایک سوشل میڈیا ایپ ہے جلا لیڈو نا اس میں ہوسٹنگ کرتا ہوں. میرا اپنا روم ہے وہاں پر. اچھا. تو وہاں تو بڑا مزہ آتا ہے لیکن جب آپ کسی نئی جگہ پہ جاتے ہیں نا تو وہاں بندہ تھوڑا کنفیوز ہو جاتا ہے. تو آپ کہاں پر ہوتے ہیں جناب آپ؟ میں بیسکلی یہاں کراچی کا ہوں. بس میرا وہ ہے سوشل میڈیا ایپ ہے وہ جلا لیڈو نا. اچھا. تو اس کے اوپر تھوڑا سا روم بنایا ہوا ہے میں اس کے اوپر ہوسٹنگ وغیرہ کرتا ہوں. اللہ پاک آپ کو ڈھیروں کامیابیاں دے. تو غذا کے اوپر جو ہے نا سر جگہ ایک تو ہر ضرورت کھانی چاہیے. دوسرا ہم اپنے اگر پڑوس میں دیکھیں نا آجو باجو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مستحق ہوتے ہیں اور جن کی طرف سے چھت نہیں بنا ہوتا ہے یا ایسے ہوتے ہیں کہ پاکے پڑے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہمیں کھانا بنا کے خود بعد میں کھانا چاہیے. اور تھوڑا سا ایک پلیٹ جو ہے نا وہ اپنے آجو باجو والے مکان کو دے دو تاکہ کل کو روز قیامت جو ہے نا آپ کا گلا آزاد ہو کے آ جائے. اصل میں ایک سفید پوشی کا جو لفظ ہم نے شاید ایک فیشن کے طور پہ بعضوں کے ساتھ استعمال ہو رہا ہوتا ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ وہ شخص جو کہ جس کو آپ نے ذکر کیا نا اپنے آس پڑوس کے اندر ہمیں دینا چاہیے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جی ہمیں تو وہ بندہ پریشان نہیں لگتا. اب ضروری تو نہیں کوئی اگر پریشان ہے تو وہ آپ کے دروازے تک آئے. یا ہماری بھی اعلیٰ ظرفی یا ہماری بھی ایک نظر میں تھوڑی سی حیا ہونی چاہیے. ہم بھی دیکھیں کہ یار یہ واقعاً یہ شخص ہے اس کا پہننا اوڑھنا کیسا ہے کھانا پینا کیسا ہے. تو آپ جب جس ماحول میں رہتے ہیں آپ کے آس پڑوس کی آپ کو خبر رہتی ہے کہ یہ کام بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے یا کس مجبوری میں یہ اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے. جی ایسے ہی ہے. ہم چھوٹے سے نا تو والد صاحب جب مچھلی وغیرہ یا گوشت وغیرہ لے کے آتے تھے نا گھر میں بنتا تھا تو والد صاحب کہتے تھے کہ یہ جو ہے نا یہ دو جو پڑوس کے گھر ہوتے ہیں نا جو بالکل اٹیچ ہوتے ہیں جی جی تو ان کے گھر میں ہم لوگ لے کے جاتے تھے نا تو کافی کنفیوز ہوتے تھے ہم لوگ. یار یہ والد صاحب کیوں بولتے ہیں کہ ان کے گھر پہ لے کے جاؤ. تو پھر والد صاحب نے سمجھایا کہ یہ اس طرح ہوتا ہے کہ جب یہ کوئی اچھی چیز بن رہی ہوتی ہے گھر پہ یا کوئی بھی کھانا بن رہا ہوتا ہے تو اس کی خوشبو جو ہے نا وہ پڑوس میں چلی جاتی ہے. بہت خوب بہت خوب. اب وہ کیا بتاتے ہیں ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ ہے یا نہیں ہے. تو اگر آپ اپنی طرف سے بھیج دو گے نا تو وہ خوش ہو جائیں گے وہ دعائیں دیں گے. بالکل. اور اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں جو ہے نا برکت ڈالے گا. بے شک بے شک. زبردست بہت اچھی بات کہی. اور مجھے سن کے وہ چیز ایک محسوس ہوئی کہ واقعاً یہ بڑوں کی باتیں بڑی ہی ہوتی ہیں اور ایک اعلیٰ ظرفی والی بات ایک دور اندیشی والی بات کہ بھائی خوشبو سے ہی بچہ اگر تقاضا کرتے ہو والدین کے بعد اتنی استطاعت نہ ہو کہ وہ اس چیز کو پورا کر سکیں تو کیسے جو ہے وہ ممکن ہو کہ وہ اس بچے کو اس رات خاموشی سے سلا سکیں. بہت زبردست بہت اچھی بات لگی جناب. تھینک یو. یا بھائی میں نے ایک امام صاحب سے ایک واقعہ سنا تھا نا موسیٰ علیہ السلام کا. جی جی. ایک بوڑھی عورت کا اور ایک بوڑھے شخص کا. تو ایک بوڑھی عورت ہوتی ہے اور بوڑھا مرد ہوتا ہے اس کا یعنی کہ ہسبینڈ نا. جی جی. تو ان کے گھر پہ بڑے فاقے ہوتے ہیں رزق کے حوالے سے. جی جی. تو وہ موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ موسیٰ تو اپنے رب سے پوچھ کہ ہمارے دنیا میں دن کتنے ہیں اور ہمارا رزق کتنا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام جو ہے نا جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے پوچھتے ہیں کہ ان کا جو ہے نا دنیا میں رزق کتنا ہے اور ان کے دن کتنا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دن بہت زیادہ ہیں اور رزق کم ہے. اسی لیے میں نے ان پہ فاقے رکھے ہیں تاکہ یہ جو ہے نا ان کا رزق ان کے دنوں کے برابر چل جائے. تو وہ آتے ہیں ان سے فرماتے ہیں کہ بھائی آپ لوگوں کے جو ہے نا اس طرح معاملات ہیں. تو وہ کہتے ہیں اپنے رب سے بولو کہ ہمارے دن کم کر دیں ہمارا رزق بڑھا دے. اور پھر ہی آتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کے اس میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ ان کا رزق بڑھا دو بے شک ان کے دن کم کر دو. اللہ تعالیٰ ویسے ہی کرتے ہیں. کیا بات. تو وہ بوٹا بوٹی کھانا بناتے ہیں اتنے فقیر آتا ہے وہ جو ہے نا اپنے بنائے ہوئے روٹی میں سے ایک روٹی فقیر کو دے دیتے ہیں. فقیر کو دیتے ہیں تو یہ سلسلہ کی طرح چلتا ہے. فقیر آتا ہے یہ لوگ کھانا دیتے ہیں فقیر آتا ہے کھانا دیتے ہیں. پھر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے
GDC वालों ने लंगर लगाया हुआ है ना, इस तरह का एक लंगर बैठा होता है और काफी अर्सा गुजर जाता है। अच्छा। तो मूसा अलैहिस्सलाम का गुजर होता है रास्ते से, तो मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो जाते हैं कि यार इनके तो कम ही दिन थे और ये तो इतने सालों बाद भी आज भी लंगर चल रहा है, ये लोग इतना खाना कहाँ से आया, इनका थोड़ा सा खाना था। तो अल्लाह ताला से फरमाते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं उसके बाद एक फकीर भेजा, एक मलाइक भेजा फकीर के रूप में, और इन्होंने अपने पेट का खाना, कि इनको मालूम था कि हमारे पास तो मुख्तसर सा खाना है, लेकिन इन्होंने उसमें से भी जो है ना फकीर को दे दिया, सखावत से काम। फिर दूसरे दिन मैंने भेजा, हाँ सखावत अपनी दिखाई, फिर तीसरे दिन भेजा। तो इसी तरह जो है ना मैंने इनको उस एक रोटी के बदले 10 रोटियां दुनिया में दी और 70 रोटियां मैंने इनके लिए आखिरत में रखी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत मज़ा आया आपका आसिफ साहब कॉल करने का। यूं ही कॉल करते रहिएगा, इंटरेस्टिंग से वाक़या ज़रूर सुनाया करें, मज़ा आता है इस तरह की बातें सुनकर। इस्तिलाह का जब पहलू नज़र आता है तो फिर शौक और बढ़ जाता है सुनने का। बहुत शुक्रिया आसिफ साहब, इंशाल्लाह आपसे रहेगी मुलाकात। जी क्या कहना चाह रहे हैं? इंशाल्लाह। तो इसी तरह अगर हम किसी को एक रोटी देते हैं ना, तो अल्लाह ताला उसके बदले हमें दुनिया में 10 रोटियां और 70 रोटियां हमारे लिए आखिरत में रखेगा, हमारा रिस्क कम नहीं होगा। तो मेरी सब भाइयों से दरख्वास्त है। जी जी। और सर एक मेरे मोहल्ले का एक छोटा सा मौजू है, एक छोटा सा मसला है, अगर आप कोई इसे थोड़ा हाईलाइट करें अपने प्रोग्राम के तवज्जुह से। मैं जहाँ रहता हूँ यहाँ मंशियात का जो है ना बहुत खुला जो है ना फरोख्त हो रहा है और बहुत नौजवान जो है ना उनकी जिंदगियाँ तबाह हो रही है। ठीक है। तो हुकाम बाला से जो है ना आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से जो है ना दरख्वास्त है कि फकीर कॉलोनी के ऊपर थोड़ा रहम करम फरमाएं। सही। मोहम्मदाबाद और रंगी टाउन फकीर कॉलोनी के ऊपर थोड़ी सी जो है ना नजरसानी की जो है ना जरूरत है। चले मैंने इसको नोट कर भी लिया, इंशाल्लाह अगला प्रोग्राम मैं इसके ऊपर करता हूँ जनाब। बहुत शुक्रिया आपका आसिफ साहब, थैंक यू सो मच। इंतजार रहेगा आपसे अगली प्रोग्राम मुलाकात। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़, ईमान अल्लाह। तो जनाब ये थे हमारे साथ आसिफ साहब, और इस वक्त फेसबुक का मुआस हमें ज्वाइन किया सलमान फजल साहब ने, सर थैंक यू सो मच। मसूद अहमद साहब वालेकुम अस्सलाम। और जनाब बिल्कुल आपकी हाजिरी दर्ज कर ली गई है। अबू बकर साहब के लिए सलाम पेश किया है जनाब मोहम्मद खान साहब ने। नसीरुद्दीन भाई को भी सलाम पेश करते हैं, गुलाम मुस्तफा साहब को भी, बिन यामिन भाई को भी उनकी तरफ से ढेरों ढेर सलाम अलैकुम। तो जनाब बस प्रोग्राम में वक्त हो चुका है, एक मुख्तसर ब्रेक के 10:38 हो चुके हैं। आपका हमारे साथ रहेगा FM 88.6 पर, शामिल करते हैं एक मुख्तसर ब्रेक। जनाब प्रोग्राम सुने हैं दोस्ती के, फिर तमाम सुनने वालों कहते हैं खुश आमदीद। 0315000024 पर आपका हमारा साथ रहेगा और शामिल करते हैं जी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, भाई क्या हाल है, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का बड़ा एहसान है। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपकी उम्र में बरकत दे। आज मैं शाम में तफाकन यही सोच रहा था बस स्टॉप पे खड़ा वक्त, मैंने कहा यार अली ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब से मेरा जहन में नाम घूमा, नाम नहीं याद। अभी आपकी आवाज़ सुनते हैं अली गुल जमाली, मुझे नाम भी याद आ गया। मैंने कहा इनका फ़ोन नहीं है, खुदा खैर करे, न जाने कहाँ पर है। और सुनाए कैसे हैं आप जनाब, ठीक ठाक हैं? अगर भाई हमारे गांव में भी दो टाइमिंग ऐसी है, एक दिन मैंने सुबह 7 से शाम 7 बजे तक, और जुम्मे वाले दिन यानी कि 7 से 12 तक, फिर 3 से 5:30 तक। अच्छा। तो हमारा काम ऐसा ना कि जो काम जब दुकान खुला रखेंगे तो काम होगा ना, स्प्रे का काम ऐसा है कि टाइम देना पड़ता है उसको। ये तो काम तो कोई भी करे जनाब, उसमें टाइम तो देना ही पड़ेगा आपको। टाइम देना बस इस वजह से नींद आ जाती थी। आज बहुत कोशिश की जागने की, चलो मैंने कहा आज हैदराबाद से बात करते रहे। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच जनाब, थैंक यू। और भाई शुक्र, ठीक हो, अल्लाह का बड़ा करम जनाब, शुक्र अल्लाह पाक का, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह कराची में तो गर्मी चल रही है। हाय हाय हाय। तो गाँव कल बात हुई ना गाँव में, तो वहाँ अभी लोग रज़ाइयाँ डालना शुरू हो गए। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे अब्बा भी जो है ना इस वक्त पंजाब के दौरे पर हैं, और वो बता रहे हैं कि भाई ठंड नहीं लेकिन है ठंड। पंखे बंद है लेकिन है ठंड। बिल्कुल ऐसे ही जनाब, ऐसे ही। बस हम तो अगर भाई दुआएं करते हैं कि अल्लाह पाक जितने भी मुसलमान ममालिक हैं सबको नेक करे, अल्लाह पाक इनको फलस्तीन के लिए जहाद करने की तौफीक अता फरमाए। बिल्कुल जी, इस वक्त फ़लस्तीन वाले लोग बहुत परेशान हैं। गज़ा के अंदर क्या सूरत हाल है, बम्बार्डमेंट हो रही है, ग्राउंड की क्या रियलिटीज़ हैं जो वहाँ पे लोगों ने, इवन वहाँ इंटरनेट की सर्विस नहीं है, लोग एक दूसरे से रब्ता नहीं कर सकते। अब सब अल्लाह के हवाले ही हैं, और लगता नहीं कि ये 2023 है और इस हद तक
जो है वो कशीदगी वहाँ भी हो रही है। बस अब जो लोग लड़ रहे हैं मुसलमानों के लिए परवरदिगार आसानियाँ करे, हमास वालों के लिए भी परवरदिगार आसानियाँ करे कि जो तहफ़्फ़ुज़ करें उनका और आगे अपने इस मुल्क को भी लेके चलें। बाकी जो सूरत हाल लग रही बस बहुत एक तशवीश वाली सूरत हाल है, और दुआ है कि हर तरफ खैर आफियत का सिलसिला रहे जनाब। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे हम तो सर दुआएं करते हैं अल्लाह पाक उन्हें बिल्कुल को हम दुआ कर सकते हैं। जल्द से जल्द आज़ाद जी जी आज़ाद इलाही आमीन इलाही। आपसे बात हो रही है ना, यकीन माने हमें ऐसा लगता है कि हम शायद किसी अपने से बात कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, थकावट उतर गई आपकी। मेरी सारे हफ्ते की थकावट उतर गई सर। चलें जी, अल्लाह पाक बहुत आसानियाँ करे जनाब। बहुत शुक्रिया जनाब आपका कॉल करने का। थैंक यू सो मच। जी जी जवाब साहब नहीं आते, जवाब साहब न जाने कहाँ हैं, कोई 1.5-2 साल हो गए हमारी खुद नहीं बात होती, लेकिन ये है कि हम खुद इंतज़ार में रहते हैं कि कब उनसे मुलाकात हो जाए, और खुदा बस सब पे अपना लुत्फ़ करम करे, जहाँ भी हो खैरियत से हो आफियत से हो जनाब। खाना शर्मानो तो कभी कभी फोन जी जी कल शब में भी उनका फ़ोन आया, बिल्कुल बिल्कुल बात हुई जनाब। अच्छा है तो चलो माशाल्लाह, जहाँ भी रहे खुश रहे। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू जी। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ीमान अल्लाह। तो जनाब ये थे हमारे साथ अली गुल जमाली साहब, और ज़िंदगी के अंदर बेहतर से बेहतरीन का सफ़र जारी रखिए। एक कॉल आ चुकी है, फिर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब कौन सा बात करें, रेडियो की आवाज़ ज़रा कम करें। अल्लाह का शुक्र। तो चलो आवाज़ कम कर दी है, तो बहुत बहुत अच्छी बातें आप कर रहे हैं, और अभी किसी ने बड़ी अच्छी बात बताई है। तो फ़लस्तीन के बारे में आप क्यों परेशान होते हैं? अल्लाह ताला आप मुसलमानों का कुरान में कहता है मैं खुद महफूज हूँ। सुभान अल्लाह। तो क्या घबराएं, दिल करना घबराएं, अल्लाह ताला कोई ऐसी तदबीर निकालेगा हमारे लिए मुसलमानों के लिए, तो सब चीज़ें जो है ना ठीक हो जाएगा, घबराने की कोई जरूरत नहीं है इंशाल्लाह। आपका नाम क्या है जनाब, मुखातब करने के लिए क्या पुकार सकते हैं आपको जनाब? मेरा नाम मोहम्मद छोटा सा है, मेरी कॉल नहीं उठाते हैं इसलिए नाम मैंने नहीं बताया। मैं कॉलेज बहुत करता हूँ, बड़े अरसे से सुन रहा हूँ, पूरा बंदा हूँ, 75 साल मेरी उम्र है बेटा। माशाल्लाह माशाल्लाह, समझ गए हो, तो दुख होता है जब कॉल नहीं उठाते हैं तो। सर अब तो हमसे काफी सारे लोग शिकायत करते हैं, लड़ते हैं कि यार हमारा फोन नंबर उंगलियां छोटी हो गई हैं। हम लड़ते नहीं हैं, हम लड़ते नहीं हैं। अल्लाह ताला ने वो जब इंसान की पैदा करनी थी ना, आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना था जी जी, तो इस वक्त उसमें पेपर फरियां सारे रहते थे, 4 दिन हिदायत रहती थी। हिदायत जब रहती थी तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना था जी जी, तो इससे पहले इन तीनों ने आपस में तकलीम शुरू कर दी। तकलीम जब शुरू की ना जी जी, तो उस वक्त जो है वो अल्लाह ताला ने आसमान से फरिश्ते और सारे ज़मीन के ऊपर जैसे क़यामत के दिन उतरेंगे, तो ऐसे जिन्नों को बार बार के बुलाया, सरायों पाहू आगे पर फेंका, और फिर आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब फरमाते हैं कि उस वक्त जब ये वाक़या हुआ तो मैंने अपनी उम्मत को अपनी आंखों से देखा, सुभान अल्लाह, और मुझे पता चल गया कौन मेरे ऊपर ईमान लाएगा, कौन नहीं ईमान लाएगा। तो मत घबराए, अल्लाह का कहता, अल्लाह ताला ने ये कैदात बनाई है और वो मुहफ़्फ़ज़ है। वो मुसलमानों का कुरान पाक में खुद कहता है मतलब है मुहफ़्फ़ज़ हूँ, और यहूदी को तो कौन बहुत आई है तो वो तो भाग जाता है मैदान छोड़ के। घबराने की जरूरत नहीं, अल्लाह मदद करेगा। ओके, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो जनाब ये थे हमारे साथ मोहम्मद यूनुस साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और एक और कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब कैसे हैं नसीरुद्दीन साहब, खैरियत से हैं, तबीयत मिजाज ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई, आपकी दुआएं मेरे साथ है, सुनने वालों की दुआएं मेरे साथ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। इलाही आमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए मेरे बंदे मेरे पास आओ तो कामयाब होकर आ जाओ। क्या बात है। तो कामयाबी के लिए अल्लाह ताला ने हमें दीन अता किया है। बेशक।
یعنی کلمے کی محنت ہمیں دی گئی ہے کہ آپ کلمے کے نیچے زندگی گزاریں، سبحان اس کلمے کے معنی مفہوم کو سمجھیں اور اس کلمے کو دوسروں تک پہنچائیں تو آپ کامیاب ہوں گے. بہت خوب. اور اگر ہم نے کلمے کی محنت کو چھوڑ دیا جی جی تو ہماری ناکامی ہی ناکامی ہے. بالکل. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ترکت فیکم امرین کتاب اللہ و سنتی، میں آپ کے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری سنت. اگر ان دونوں پر عمل پیرا رہو گے تو ابد الآباد تک کامیاب رہو گے، اور اگر ان چیزوں کو چھوڑ دیا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ناکام رہو. اللہ اللہ. تو ہم یہ دیکھیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کتنا اجاگر کرتے ہیں، کتنا اپنے آپ میں سماتے ہیں، اپنا اوڑھنا بچھونا کتنا بناتے ہیں اس کو. ایسا ہی ہے. آج ہم کہتے ہیں نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ حضور کے اس میں جو ہے نا موت بھی قبول ہے. ایک نعرہ بلند ہوتا ہے نا کہ حضور کے کوئی نعرے بلند ہوتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں موت بھی قبول ہے. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں نماز بھی قبول ہے تو یہ برا لگتا ہے لوگوں. مطلب وہ والی جو بات ہے کہ جب ہم بنیاد کی طرف آئیں، ہم ان کی سیرت کو سمجھ رہے ہیں تو عمل کی طرف بھی تو آئیں. سیرت تو سن لی ہم نے، لیکن اب جب ہمیں خود عملی طور پہ اس میدان میں آنا ہے تو ہم اس بنیاد سے نماز سے کیوں بھی چھٹ جائیں. بہت بے شک. دیکھیں یہ قیامت کے دن ہم سے یہ نہیں ہوگا کہ بھئی کتنے نمازیں پڑھی، کتنے روزے رکھے ہیں. نہیں، یہ دیکھا جائے گا حقوق العباد کتنا کیا ہے. بالکل. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کی زندگی کو کیا پایا آپ نے، کتنا عمل کیا اور کتنا لوگوں تک پہنچایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابیوں سرسبز شاداب رہے میرا وہ امتی جو میری کسی بات کو سنے اور دوسروں تک پہنچائے. ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کریں، ارشادات کو روز سنتے ہیں، اس میں خود کتنا عمل کرتے ہیں اور دوسروں تک کتنا پہنچاتے ہیں. بالکل. ہماری شخصیت سے اس کردار کی کیا خوشبو آتی ہے. جی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ یہ ہے میرا راستہ، بلاتا ہوں میں اللہ کی طرف حکمت اور بصیرت کے ساتھ. میرا یہ کام ہے اور میرے بعد میرے امت کا بھی یہ کام ہے. جی جی. تو ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت ہی ہیں. ہم آپ کے طریقوں کو کتنا عمل کرتے ہیں اور کتنے دوسروں تک پہنچاتے ہیں. بالکل. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پہ خود کتنا عمل کرتے ہیں اور دوسروں تک کتنا پہنچاتے ہیں. یہ بڑی سوچنے کی بات ہے. اگر یہ سوچ ہماری زندگی میں ہے، یہ طریقے ہمارے زندگی میں ہے تو بڑی اچھی بات ہے، اور اگر یہ طریقے نہیں ہے تو بڑی فکر کی بات ہے میرے بھائی. اس کے علاوہ بھی ہر شخص اپنے کیے کا جواب دے بھی، اور اپنا احتساب انسان خود بھی کرتا ہے اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ جب تک آپ کے اندر اپنا احتساب کرنے کا حوصلہ ہوگا نا تو آپ خود ہی گناہ سے رکنا شروع ہو جائیں گے، معصیت سے خود بخود دور ہوتا شروع ہو جائیں گے. بے شک یہ سمجھنے کی بات ہے، سمجھنے والوں کی بھی. اگر میں سمجھدار ہوں تو مجھے تو یہ 24 گھنٹے ہر آن ہر گھڑی یہ سوچنے کی بات ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے. بے شک بے شک. اگر اذان ہو رہی ہے، جیسا کہ آپ نے پروگرام کے شروع میں بھی بات بتائی، اگر اذان ہو رہی ہے اور اس میں حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح ہم سنتے ہیں، ہم مسجد کی طرف جاتے ہیں یا اپنے کاروبار کو اس میں مصروف ہو جاتے ہیں. بالکل، بہت خوب. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کامیابی جو ہے نا نماز میں ہے، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح میں کامیابی ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں میرے کاروبار میں کامیابی ہے، میرے آفس میں کامیابی ہے. لیکن خدا ہمیں جو راستہ دکھا رہا ہے، یہ ہم فکر اس کی بات راستے ہے، کو یہ پڑھ ہم کے مسلمانوں کو سوچنے کی بات ہے. بالکل بالکل. بس جی، بس سب کو ہی پروردگار نیکی کی ہدایت دے، اور جس راہ پر چل رہے ہیں یوں ہی چلتے رہیں، اور پروردگار سب پہ اپنا لطف و کرم کرے. آپ کا بہت بہت شکریہ. وقت کی قلت ہے جناب. محمد خان صاحب کی طرف سے اور مسعود صاحب کی طرف سے آپ کے لیے جو ہے خاص طور پر سلام اور دعا کا تحفہ بھیجا گیا، ضرور قبول کیجیے. جزاک اللہ.
اللہ تعالیٰ مقصود احمد صاحب کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, ہماری بہن شہربانوں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, اور جو میری بیٹیاں آتی ہیں, میرے بھائی آتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو خوش رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. جزاک اللہ احسن علیہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو جناب یہ تھے نصیر الدین صاحب ہمارے ساتھ, اور پروگرام میں جی ایک کال پھر شامل کر لوں, پھر میں بات کو مکمل کرتا ہوں. السلام علیکم. کیا کہہ رہے ہیں, دوبارہ کہیے گا. میں کہہ رہا ہوں کہ میں نفیس بات کر رہا ہوں, نہیں آپ فیس بک پر آپ آئیں, آپ facebook.com/SynthPoliceFM پہ جائیں. فیس بک پر آئیں گے, وہاں SynthPoliceFM لکھیں تو اس وقت وہاں پہ ہم لائیو موجود ہیں, آپ سے یہاں ملاقات ہو جائے گی. اور میں ابو کر جو نمبر دینا چاہتا ہوں اور ان سے بتا دیتا مجھے کہ آپ کو اپنے نمبر سے جواب. میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ وہاں پہ ان کو میسج کریں گے, ابو بکر صاحب ہے تو وہ پھر خود ہی آپ سے رابطہ. چلے میں بھی آپ کا پیغام ان تک پہنچاتا ہوں. بہت شکریہ جناب, تھینک یو. اللہ حافظ. الہی آمین, الہی آمین. تو ابو بکر صاحب اگر آپ پروگرام سن رہے ہیں تو فیس بک پر لائیو آئیں آپ بھی, اور ایکٹیو ہوں, اور آپ نفیس صاحب سے رابطہ کریں, اور اسی پروگرام میں میسج کریں گے تو آپ آپس میں کنیکٹ ہو کے ان سے بات کر سکتے ہیں. اس وقت اچھا جی لاسٹ کال. جی السلام علیکم. اللہ کا شکر. عمران بھائی آپ سنائیں, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ارے کیا بات ہے, بتا لیا آپ نے, ماشاء اللہ آپ کو خوش رکھے. الہی آمین, الہی آمین. بھائی جان مسئلہ یہ ہے کہ ریڈیو پر جو ہے یا کہیں بھی کھڑے ہو کر دین کے بارے میں تبلیغ کرنا یا باتیں کرنا اچھی بات ہے, مگر وہی بات ہے کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاصی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. جی جی. تو بجائے ریڈیو پر باتیں کرنے کے اور مختلف جگہ پر تقریر کرنے کے, ہم اپنے عمل کے ذریعے کیوں نہیں ظاہر کرتے؟ آخر ایسا کیا مسئلہ ہے, مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اور عذاب ہم لوگوں پر ہی آ رہا ہے زیادہ تر, کیا وجہ ہے مجھے یہ بتایا جائے. آخر ہمارے عمل میں کوئی نہ کوئی تو کمی ہے نا, اس کا ہم خالی باتیں کرتے ہیں. بالکل. آپ خود بتائیں, آپ اپنے دل سے سوچ کر یہ فیصلہ کریں کہ آپ سارے دن میں جب بھی میں ریڈیو کھولتا ہوں تو یہی کالر آ رہے ہوتے ہیں سارے دن میں, نئے کالروں کو موقع ملتا ہو یا نہیں ملتا ہو, وہی ایک جیسی بات ٹاپک پر بات کرنی نہیں ہے, بس اپنی اللہ نے یہ فرمایا ہے, اللہ نے وہ فرمایا ہے, سب کچھ اللہ نے ہی فرمایا ہے. تو بھائی عمل کیوں نہیں کرتے؟ ریڈیو پر باتیں کرنے سے کیا فائدہ؟ سر اگر کوئی عمل کر بھی رہا ہوگا تو میں اس کو کیسے دیکھ سکوں گا, یا میں اپنے آپ کو دیکھوں نا پہلے, میں اپنے آپ کو دیکھوں نا میرے بھائی. بجائے ریڈیو پر تبلیغ کرنے کے میں اپنے آپ کو دیکھوں نا کہ میں خود پہلے کیا کر رہا ہوں, بعد میں دیکھوں نا میرے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے, مہنگائی کیوں بڑھ رہی ہے. میرے کال آف فیل میں تضاد تو نہیں, بہت سارے وجوہات ہیں, بہت ساری چیزیں جن کو دیکھنا ہے, اور یہ معاشرے میں اصلاح کا مقصد یہ کہ وہ پہلا وہ شخص کوئی بھی ہو, چاہے مجھ سے اس چیز کا آغاز ہو, تو میں اس قدم کو آگے بڑھاؤں, میں اس کے اوپر عمل کرنا شروع کروں تاکہ میرے لیے بھی آسانی ہو, دوسروں لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو. جی جی ذرا مختصراً یاد کروائیں کیونکہ میں نہیں سناؤں گا, میں نہیں سناؤں گا, صرف یہ بتاؤں گا کہ ان کے واقعات تو مجھے بھی یاد ہیں. جی جی. لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بجائے ریڈیو پر ٹاپک پر تو بات کرنی نہیں ہے, بس اپنی بولنی ہے, جب اپنی بولنی ہے کہ بھائی اور کوئی چینل دیکھ لو یار, دوسرے ٹاپک کو تباہ کرنا, یہ کہنے کا مقصد ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی, آپ کا شکریہ جناب. پروگرام کا ایک فارمیٹ ہوتا ہے, اس کو آپ بھالا احتیاط رکھ کر اپنی بات کریں گے, ٹھیک ہے تبلیغ کریں, ہم نے کب منع کیا تبلیغ کرنے کو, لیکن ایک لمٹ ہوتی ہے کسی چیز کی یار. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا جناب, تھینک یو. یہ تھے ہمارے ساتھ جی عمران صاحب, انہوں نے اپنا اوپینین دیا, آپ لوگ بہتر اس میں اپنا جواب دے سکتے ہیں. تو جناب اس وقت جو آج کا موضوع تھا اس پہ جو ہے وہ وقت ہمارا ختم ہوا چاہتا ہے, اور انشاءاللہ اب آپ سے نیکسٹ ویک میں ہوگی ملاقات. بہتر سے بہترین کا سفر جاری رکھیں, موٹیویٹ رہیں, کسی کو یا کسی کی وجہ سے جو ہے اپنی منزل کا ہدف جہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں اس سے پیچھے مت ہٹیں, آگے بڑھتے رہیں. تو جناب بس وقت ہوا ہے یہاں پہ خط. نفیس صاحب بھی آ چکے ہیں, محمد خان صاحب کی طرف سے بھی تمام سننے والوں کو سلام. خان بابا آپ کا سلام کہتے ہیں. نصیر الدین صاحب پہنچ گئے ہیں, جی ہاں بالکل پہنچ گئے تھے, اور وقت اب اس وقت ختم ہو گیا ہے. تو جناب
इजाज़त चाहिए होगी आपसे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में करेंगे आपसे मुलाकात। रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल, यही रहेगी दुआ लबों पर। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपना और बच्चे आने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, ईमान अल्लाह।